السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں میں آپ کو فرض نماز کے بعد کی دعا اور اس کا ترجمہ بتاؤں گا، لہذا آپ اس ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں تاکہ آپ کو فرض نماز کے بعد کی دعا منہ زبانی یاد ہو جائے. محترم ناظرین، ایک بات کا خیال رکھیں کہ جب بھی فرض نماز کے بعد اس دعا کو پڑھیں تو شروع میں کم از کم ایک مرتبہ درود شریف ضرور پڑھ لیں. آئیے سماعت کریں فرض نماز کے بعد کی دعا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام فحجنا ربنا بالسلام وأدخلنا دار السلام تباركت ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. ترجمہ: اے اللہ، تو ہی سلامتی والا ہے اور تیری ہی جانب سلامتی ہے اور تیری طرف سلامتی لوٹتی ہے. زندہ رکھ ہم کو اے پروردگار سلامتی سے اور داخل کر ہم کو سلامتی کے گھر میں. برکت والا ہے تو اے پروردگار اور بلند ہے اے جلال اور بزرگی والے. محترم ناظرین، اس ویڈیو کو لائک کر کے زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب اور رشتہ دار کو شیئر ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.